बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 14 दिसंबर 2025 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो टीवी को सब्सक्राइब करें। आपको यहाँ पर मिलेंगी सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। किंग सलमान मरकज़ के तहत पाकिस्तान में 300 स्कूलों की तामीर। सऊदी इमदादी इदारा किंग सलमान रिलीफ पाकिस्तान में इंसानी हमदर्दी के मंसूबों पर काम कर रहा है, जिसमें मुल्क भर में 300 स्कूलों की तामीर भी शामिल है। ये इक़दाम जो है उन कम्यूनिटीज़ को तालीम फराहम करने के लिए है जिन्हें सरकारी निज़ाम तक रसाई नहीं, ताकि बच्चों को महफूज और जामे तालीमी माहौल मिल सके। अरब न्यूज़ के मुताबिक पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के ज़लज़ले से मुतासरा इलाकों में 4 जो है सरकारी स्कूल तामीर किए जा रहे हैं, ताकि तालीम की बहाली और मुतासरा ख़ानदानों की मदद हो सके। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और कश्मीर में 22 मनसूबों की बहाली जारी है, जिनमें स्कूल, सेहत के मराकज़, पानी और सफाई के मनसूबे शामिल हैं। इस्लामाबाद में एक डिज़ास्टर मैनेजमेंट लॉजिस्टिक वेयर हाउस भी तामीर किया जा रहा है, ताकि एमरजेंसी तैयारी और फौरी इमदादी रद्द अमल को यकीनी बनाया जा सके। सऊदी अरब में 95 नए जो है सनती लाइसेंस। अक्टूबर में 81 नई फैक्ट्रियों में पैदावार का आगाज़ हो गया। सऊदी वज़ारत सनत और मादी वसाइल ने अक्टूबर 2025 के दौरान 95 नए इंडस्ट्रियल लाइसेंस जारी किए, जबकि इसी महीने के दौरान 81 नई फैक्ट्रियों ने प्रोडक्शन जो है वो शुरू कर दी है। सनती मालूमात के कौमी मरकज़ की जानब से जारी रिपोर्ट में बताया गया कि नए लाइसेंस से इंडस्ट्री में सरमायाकारी की मालियत 2.4 अरब रियाल से ज़्यादा रही है। तवक्को है इन मनसूबों से सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में 942 से ज़्यादा रोज़गार के मौक़े फराहम करने में मदद मिलेगी। अक्टूबर में प्रोडक्शन शुरू करने वाली फैक्ट्रियों में सरमायाकारी की मालियत 1.3 अरब रियाल थी। इनसे तकरीबन 1992 नई जॉब्स मिली हैं। ये सऊदी अरब के इंडस्ट्रियल जो है बुनियाद की मुसलसल तोसी और फैक्ट्रियों के फ़ाल होने की बढ़ती हुई रफ्तार को ज़ाहिर करता है। वज़ारत सनत और मादी वसाइल सनती मालूमात के कौमी मरकज़ के ज़रिए इंडस्ट्रियल इंडेक्स जारी करती है। ये इंडेक्स सऊदी अरब में सनती सरगर्मियों की रफ्तार को ज़ाहिर करते हैं, जिसमें नई सरमायाकारी का हुजम, जारी होने वाले लाइसेंस की तादाद और प्रोडक्शन शुरू करने वाली फैक्ट्रियों की तादाद शामिल है। याद रहे 2035 तक सऊदी अरब में फैक्ट्रियों की तादाद 36,000 तक पहुँचने की तवक्को है। रियाद में 8वें इंटरनेशनल अरेबियन हॉर्स फॉर ब्यूटी शो की इख्तितामी तकरीब। रियाद रीजन के गवर्नर शहजादा फैसल बिन बंदर बिन अब्दुल अजीज़ ने जो है 8वें इंटरनेशनल प्योर ब्रीड अरेबियन ब्यूटी शो जो है उसकी इख्तितामी जो तकरीब है उसमें शिरकत की है। एसपी के मुताबिक गवर्नर रियाज जो है तकरीब में शिरकत के लिए पहुंचे तो घोड़सवारी क्लब और जॉकी क्लब के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के चेयरमैन शहजादा बंदर बिन खालिद बिन फैसल और वज़ीर माहौलियात और पानी इंजीनियर अब्दुर्रहमान ने उनका खैर मकदम किया। गवर्नर रियाज ने जीतने वाले घोड़ों के सबल के मालकान को इनामात दिए। शायकीन की बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद थी। घने बादल और धुंध मौसम सरमा में अबहा के दिल मोह लेने वाले मनाजिर। असीर रीजन के पहाड़ों पर घने बादलों और धुंध ने अबा शहर को ढक दिया, जिससे एक दिल मोह लेने वाला कुदरती नज़ारा देखा गया। गहरी धुंध ने पहाड़ी सिलसिले को अपनी लपेट में ले लिया। असीर रीजन में दिलकश मनाज़र देखने में आए, जो इस खित्ते के मुनफरद और मुतनव्वे मौसम की अक्कासी करते हैं। एसपी के मुताबिक ये पैनोरामा जो मौसम है, मौसम सरमा में सियासी मंजर के तौर पर असीर की जो कशिश है उसको मज़ीद बढ़ा देता है। यह माहौल फितरत से मोहब्बत करने वाले और फोटोग्राफी का शौकीन लोगों को पुरस्कून मनाजिर का लुत्फ़ उठाने और अपने कैमरे में उन्हें महफूज करने के लिए अपनी जानब मुतवज्जे करता है। असीर रीजन उन मशहूर सियासी मकामात में से एक है जहाँ फितरी हुस्न जो है वो मज़ीद दोबाला हो जाता है। दूसरी तरफ सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में आज इतवार से जुमेरात तक बारिश का अलर्ट जारी। सऊदी अरब के जनरल डायरेक्टरेट ऑफ सिविल डिफेंस ने सऊदी अरब के कई इलाकों में इतवार 14 दिसंबर से जुमेरात तक बारिश का अलर्ट जारी किया है। एसपी के मुताबिक बयान में कहा गया मक्का मुकर्रमा रीजन दरमियाने दर्जे से शदीद बारिश की जद में रहेगा। ज़ालाबारी, गर्दोगबार और सैलाबी सूरत हाल मुतवक्के है। अल-लेस, अल-कनफदा, ताइफ, मेसान, अज़म और अल-अर्दियात मुतासिर होंगे, जबकि जद्दा, बहरा खलीस, राबिग, अल-आसमा, अल-मुक़द्दसा, अल-कामिल, तुरबा और अल-मविया, अल-जमूम और अल-खुरमा में हल्की से दरमियाने दर्जे की बारिश का इम्कान है। रियाद रीजन में भी बारिश मुतवक्के है। सैलाबी सूरत हाल, ज़ालाबारी और गर्दोगबार से रियाद शहर के कई इलाके मुतासिर होंगे। अल-शर्किया रीजन, हायल, कसीम, अल-जौफ, हदूद शुमालिया, तबूक, मदीना, अल-बाहा, असीर और जज़ान के इलाके दरमियाने से शदीद बारिश की जद में रहेंगे, जबकि निचरान में हल्की से दरमियानी दर्जे की बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। डायरेक्टरेट ने शहरियों को एहतियाती तदाबीर के साथ खुद को महफूज मकामात तक महदूद रखने का मशवरा दिया है।
سیلاب سے متاثرہ مقامات، وادیوں اور نشیبی مقامات سے دور رہنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے سرکاری چینلز اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ذریعے اعلان کردہ شہری دفاع کی ہدایات پر عمل کیا جائے۔ شاہ عبدالعزیز کیمل فیسٹیول میں اونٹ سواری کا منفرد تجربہ۔ ریاض میں جاری شاہ عبدالعزیز کیمل فیسٹیول کے جو 10ویں ایڈیشن میں سعودی کیمل فیڈریشن کی جانب سے زائرین کے لیے اونٹوں کی سواری کا جو تجربہ ہے وہ بھی پیش کیا جا رہا ہے۔ ایس پی کے مطابق کیمل فیڈریشن نے اس سال زائرین کے لیے خصوصی طور پر اونٹ کی سواری کا اہتمام کیا۔ اونٹ کی سواری کے بارے میں آنے والے زائرین نے اسے مثالی اور منفرد تجربہ قرار دیتے ہوئے اس اقدام کو سراہا ہے۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ شہروں میں اونٹوں کی جو سواری ہے وہ محض خواب تھا جسے کیمل فیڈریشن نے ممکن بنا دیا۔ واضح رہے سعودی کیمل فیڈریشن کی جانب سے ورثے کے تحفظ کو اور اس کی حفاظت کو یقینی بناتے ہوئے اس فن کے بارے میں نسل جو نئی ہے اس کو آگاہ کرنا ہے۔ فیڈریشن کی جانب سے اونٹوں کی ریس کا بھی خصوصی انتظام وہ کیا جاتا ہے۔ ٹرکوں اور ٹریلرز پر سائیڈ لائٹس یا ریفلیکٹرز نہ ہونے پر 2000 ریال تک کا جرمانہ ہوگا۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف ٹریفک مرور نے ٹرکس اور ٹریلرز اس کے لیے سائیڈ لائٹس، ریفلیکٹرز یا سکرینوں کی عدم موجودگی کے خلاف خبردار کیا ہے۔ اس بات پر زور دیا کہ یہ ٹریفک کی خلاف ورزی ہے۔ سعودی ٹریفک نے وضاحت کی کہ یہ خلاف ورزی سڑک استعمال کرنے والوں کی حفاظت کے لیے ڈائریکٹ خطرہ ہے، خاص طور پر رات کے وقت جب جو مرئیت ہے وہ کم ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ڈرائیونگ کے دوران ٹرکوں اور ٹریلرز میں فرق کرنے میں دشواری ہوتی ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ خلاف ورزی کا مالی جرمانہ 1000 سے 2000 ریال کے درمیان ہے، جس میں ٹرک اور ٹریلر ڈرائیوروں کو ٹریفک سیفٹی کے تقاضوں کی تعمیل کرنے اور اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہا گیا ہے کہ سڑک پر گاڑی چلانے سے پہلے گاڑیوں کی لائٹس، ریفلیکٹرز اور رکاوٹوں کے لحاظ سے تیار ہوں۔ سعودی ٹریفک حکام نے ٹریفک سیفٹی اس کو بڑھانے اور قواعد و ضوابط کی عدم تعمیل یا غفلت کے نتیجے میں ہونے والے حادثات کو کم کرنے کے لیے اپنی نگرانی کی کوششوں کی تصدیق کی ہے۔ نیا قانون محنت، شادی پر 5 دن، بچے کی پیدائش پر 3 دن چھٹی۔ وزارت ہیومن ریسورسز کی تجویز پر جو قانون محنت میں ترمیم کی گئی ہے اس کے مطابق نئے قانون میں کارکن کو شادی، وفات اور بچہ ہونے پر تنخواہ سمیت چھٹی کا حق حاصل ہے۔ قانون محنت کی شق نمبر 113 میں بتایا گیا ہے کہ کارکن کی شادی پر یا شوہر یا بیوی کی وفات پر یا والدین یا اولاد کی وفات پر 5 دن کی چھٹی وہ دی جائے گی۔ اس طرح بہن بھائیوں کی وفات پر یا نئے مولود اس پر 3 دن چھٹی دی جائے گی۔ چھٹی کا آغاز واقعے کی تاریخ سے ہوگا، جبکہ کمپنی یا ادارے کو واقعے کے ثبوتی ڈاکومنٹ وہ طلب کرنے کا اختیار ہوگا۔ کیا وزٹ ویزے کو اقامے میں تبدیل کیا جا سکتا ہے؟ سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکیوں کے لیے جوازات کے قانون بالکل واضح ہوتے ہیں۔ احمد خان نے سوال کیا ہے کہ میرا اقامہ گم ہو گیا ہے، کیا دوسرا اقامہ حاصل کرنے کے لیے مجھے جرمانہ ادا کرنا ہوگا؟ سعودی عرب میں رہنے والوں کے لیے اقامہ جاری کیا جاتا ہے جو کوئی ریزیڈنٹ پرمٹ ہوتا ہے، جو اس بات کا ثبوت ہوتا ہے کہ آپ قانونی طور پر سعودی عرب میں مقیم ہیں۔ اقامہ وہ ڈاکومنٹ ہے جسے گھر سے باہر جاتے وقت ساتھ رکھنا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات چیکنگ کے دوران تفتیشی اہلکار اقامہ طلب کرتے ہیں۔ لیکن ابھی سعودی عرب میں ڈیجیٹل اقامہ بھی موجود ہے، تو آپ اپنا ڈیجیٹل اقامہ بھی دکھا سکتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ کے پاس اقامہ نہیں ہوتا تھا تو آپ کو آپ کو قانونی خلاف ورزی درج کرتے ہوئے ڈیپوٹیشن سینٹر بھیج دیا جاتا تھا، اور اس کے علاوہ اقامہ نہ ہونے پر جرمانہ بھی کیا جاتا تھا۔ آپ نے اقامہ کی گمشدگی کے حوالے سے دریافت کیا تو اس حوالے سے محکمہ پاسپورٹ کا کہنا ہے کہ اقامہ گم ہونے پر 1000 ریال جرمانہ عائد کیا جاتا ہے، تاہم ضروری ہے کہ اقامہ گم ہونے کے 24 گھنٹے کے اندر رپورٹ درج کرائی جائے۔ عبداللہ قریشی نے سوال کیا کہ میں نے اپنی والدہ کو وزٹ ویزے پر سعودی عرب بلایا ہے، لیکن گھر کے کچھ حالات کی وجہ سے ان کو واپس نہیں بھیج سکتا۔ کیا کوئی ایسا طریقہ ہے کہ والدہ جو وزٹ ویزے پر آئی ہیں مستقل طور پر ان کو اپنے ساتھ رکھ لوں؟ مزید یہ بھی معلوم کرنا ہے کہ اس سلسلے میں ایجنٹ کا کہنا ہے کہ وہ وزٹ ویزے کو اقامے میں تبدیل کروا سکتا ہے۔ کیا ایسا ممکن ہے؟ قانونی طور پر وزٹ ویزے پر آنے والوں کے لیے اقامہ حاصل کرنا ممکن نہیں، کیونکہ امیگریشن قوانین میں ایسی کوئی شک نہیں کہ وزٹ ویزے کو اقامے میں تبدیل کیا جا سکے۔ اور جہاں تک وزٹ ویزے کو اقامے میں تبدیل کرنے کا سوال ہے تو سب سے پہلے تو آپ اس بارے میں کسی ایجنٹ کو رقم نہ دیں، کیونکہ ایسے کئی واقعات ہمارے سامنے ہیں جن میں لوگ اپنے پیسوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ اس لیے آپ کسی ایجنٹ کے چکر میں نہ پڑیں، اور اگر قسمت میں والدہ کی خدمت کرنا ہے تو اس کا کسی نہ کسی طرح سے بندوبست ممکن ہے۔ اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں کہ سعودی عرب میں انسانی حالات کے بے حد اس کی اہمیت دی جاتی ہے۔ اس میں سعودی اور غیر ملکی کی تفریق نہیں کی جاتی۔ اگر آپ کا معاملہ حقیقت پر مبنی ہے اور والدہ کی دیکھ بھال کرنے والا وہاں کوئی نہیں، اور آپ کی ماہانہ
آمدنی ایسی ہے کہ آپ اپنی والدہ کو ساتھ رکھ سکتے ہیں تو اس کے لیے ایک ہی طریقہ ہے جس کے ذریعے والدہ کا اقامہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اقامہ جاری کرنے کا اختیار وزیر داخلہ کو ہوتا ہے، اس لیے اگر آپ درخواست میں اپنے حقیقی حالات کا ذکر کرتے ہوئے ان سے اپیل کریں کہ والدہ بوڑھی ہے اور ان کا وہاں کوئی نہیں ہے، تو ممکن ہے آپ کی درخواست پر عمل کرتے ہوئے وزیر داخلہ اپنی ثوابدید پر والدہ کو اقامہ جاری کرنے کے احکامات جاری کرتے ہیں۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔